إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے، مشہور و معروف آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، پوچھئے ان سے اور کہیے ان سے کہ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جو علم نہیں رکھتے، کیا یہ دونوں کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. انما يتذكر اولو الالباب، اور حقیقت میں نصیحت تو عقل مند ہی حاصل کرتے ہیں. اس آیت میں علم کی فضیلت بتائی گئی، اہل علم کی فضیلت بتائی گئی، اور بتایا گیا کہ انسانوں میں سے جو علم رکھتے ہیں ان کا مقام ہی الگ ہے، ان کا رتبہ ہی الگ ہے، ان کا درجہ ہی الگ ہے. بے علم لوگ دنیا کے خزانے اپنے پاس رکھتے ہوں، دنیا کی دولت اپنے پاس رکھتے ہوں، عہدہ و منصب اپنے پاس رکھتے ہوں، لاکھ ان کے پاس دنیا کا سرمایہ موجود ہو، بے علم لوگ کبھی علم والوں کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے، علم والوں کے درجے کو وہ پہنچ نہیں سکتے. علم انسان کے حق میں رفعت ہے، علم انسان کے حق میں بلندی ہے، علم وہ چیز ہے جو انسان کو دنیا اور آخرت میں سر بلند کرتی ہے. حضرات، مذہب اسلام میں علم کی جو اہمیت ہے وہ ہم میں سے آپ میں سے کسی سے مخفی نہیں ہے. اس سلسلے میں سب سے بڑی بات یہی کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا، پہلی مرتبہ آپ کا آسمان سے رابطہ ہوا، جبریل امین کی پہلی آمد آپ کے پاس ہوئی، اور اللہ کی آخری آسمانی کتاب کے نزول کا سلسلہ شروع ہوا، اور آخری نبی کے پاس وحی کا سلسلہ جو شروع ہوا، تو پہلی ہی آیت. پرانی مجید میں کتنی تعلیمات نہیں ہیں، کیسی کیسی تعلیمات نہیں ہیں، لیکن وحی کے آغاز کے لیے اللہ رب العزت نے پہلی وحی میں فرمایا اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. پہلی وحی جس کے ذریعے سے تاج نبوت آپ کے سر پہ رکھا گیا، اس پہلی وحی کا پہلا لفظ ہے اقرأ. اے پیغمبر، پڑھیے آپ، پڑھیے آپ. غور کیجئے، عرب قوم دنیا میں ایک ان پڑھ قوم کی حیثیت سے جانی جاتی تھی، اس لیے خود قرآن مجید عرب قوم کو امی قوم کے لقب سے یاد کرتا ہے. اور پورے عرب میں وہ لوگ جو لکھنا جانتے تھے، پڑھنا جانتے تھے، انگلیوں پر گنے جاتے تھے. اس معاشرے میں لکھنے پڑھنے کا رواج بہت کم تھا، اور ایسے ہی امی قوم کے ایک نبی، ایک فرد، اور آپ بھی نبی امی ہیں، آپ بھی لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. آپ کے پاس آنے والی وحی کا پہلا لفظ ہے اقرأ، پڑھیے آپ. اس میں اشارہ تھا اس جانب کہ نزول قرآن کے بعد کا زمانہ، آخری نبی کی بعثت کے بعد کا زمانہ
علوم و فنون کی ترقی کا دور ہے، علوم و فنون کی ترقی کا زمانہ ہے۔ اہل علم نے کہا، اللہ نے کہا پڑھو، کیا پڑھنا ہے وہ نہیں کہا گیا، وہ نہیں بتایا گیا، کہا پڑھو۔ مطلب کیا ہے؟ ہر علم کو پڑھو، ہر ہنر کو پڑھو، ہر فن کو پڑھو، جو بھی انسانیت کے حق میں نفع بخش علم ہے اسے پڑھو۔ اسی لیے متعین نہیں کیا گیا کہ کیا پڑھنا، ہاں شرط یہ ہے کسی بھی ہنر کو پڑھو بسم ربک شرط ہے، کسی بھی فن کو پڑھو بسم ربک شرط ہے، کسی بھی علم کو پڑھو بسم ربک شرط ہے۔ یعنی وہ علم، وہ ہنر، وہ فن آپ کو رب سے جدا نہ کرے، رب سے جوڑے رکھے، رب سے آپ کا رشتہ مضبوط ہونا چاہیے۔ تو حضرات اقرا بسم ربک الذی خلق، جو آسمان سے آنے والی اور آسمان سے نازل ہونے والی پہلی وحی تھی، یوں کہیے کہ اس وحی کے ذریعے سے تعلیم کے سلسلے میں اور علم کے سلسلے میں انسانیت کو بیدار کیا گیا، اور ایسی بیداری آئی، ایسی بیداری آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں معاشرے کے ایک ایک فرد کے لیے علم حاصل کرنا ضروری قرار دیا، جب آپ نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے۔ عہد نبوت کو پڑھیے آپ، کیا بچے، کیا بوڑھے، کیا مرد، کیا عورت، کیا جوان، کیا غلام، کیا آزاد، سبوں میں علم کا ایسا شوق آیا، علم کی ایسی جستجو آئی، سب پڑھنے لگے، سب سیکھنے لگے، سیکھنے سکھانے کا ماحول بنا، پڑھنے پڑھانے کا ماحول بنا، لکھنے لکھانے کا ماحول بنا، علم تعلیمی بیداری آئی، علم کی ایک تحریک شروع ہو گئی پیارے نبی کی بعثت کے ساتھ۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے طلب علم کے سلسلے میں بیان کرتے ہیں، ادھر پیارے نبی کے پاس صبح و شام وحی نازل ہو رہی ہے، علم کا سلسلہ نازل ہو رہا ہے، اور ادھر زندگی کے بھی تقاضے ہیں، بزنس بھی تو کرنا ہے، تجارت بھی تو کرنا ہے، بیوی بچوں کو بھی تو پالنا ہے۔ تو اس یہ جو تجارت و کاروبار کے تقاض، دنیاوی تقاضے ہیں، اور ادھر طلب علم کا جو شرعی تقاضا ہے، اس میں انہوں نے کیسے بیلنس کیا؟ حضرت عمر کہتے ہیں میں اور ایک انصاری دوست میرے، ہم دونوں ایک بات پہ متفق ہو گئے، کہا کہ سنو ایک دن میں بزنس کے لیے جاؤں گا اور تم پیارے نبی کی خدمت میں اس دن رہنا صبح سے شام تک، دوسرے دن میں پیارے نبی کی صحبت میں صبح سے شام تک رہوں گا، تم جا کے بزنس کرنا۔ اس طرح حضرت عمر کہتے ہیں ایک دن میں پیارے نبی کی خدمت میں جاتا تھا، میرے ساتھی بزنس کرتے تھے، ایک دن میں بزنس کے لیے جاتا تھا اور وہ پیارے نبی کی خدمت میں رہتے تھے، اور ہم دونوں ہر شام ملتے تھے، مل بیٹھتے تھے، جس کی باری ہوتی پیارے نبی کی خدمت میں رہنے کی ہم میں سے، وہ اپنے دوسرے ساتھی کو ہر شام بتایا کرتا تھا کہ آج صبح سے شام تک آسمان سے کیا کیا وحی آئی ہے، کیا کیا مسائل بتائے گئے ہیں، کیا کیا تعلیمات آئی ہیں۔ اس طرح دیکھیے طلب علم کے تقاضوں کو بھی پورا کیا گیا، طلب علم کے تقاضوں کو بھی پورا کیا گیا، تجارت و کاروبار کے دنیاوی تقاضوں کو بھی پورا کیا گیا۔ علم کے سلسلے میں ایسی بیداری آئی محترم بھائیوں، وہ آپ جانتے ہیں غلامی کا زمانہ ہو، غلام اور لونڈی اس دور میں مارکیٹ میں جانوروں کی طرح خریدے اور بیچے جاتے تھے، اور یہ صرف عرب میں نہیں، ہر قوم میں غلامی تھی اس دور میں، مارکیٹ میں انسان خریدے اور بیچے جاتے تھے، اور غلام اور لونڈیوں کو لے کر سوائے ان سے کام لینے کی، خدمت لینے کے کوئی اور تصور نہیں تھا۔ اسلام نے کہا، تعلیم کی ایسی بیداری لائی، غلام اور لونڈی بھلے سے غلام ہو لونڈیوں، پھر بھی وہ انسان ہیں، اور جب انسان ہیں تو تعلیم ہر انسان کا حق ہے، تعلیم ہر انسان کا حق ہے، علم ہر انسان کا حق ہے۔ آپ نے کہا معاشرے کے کسی غلام کو بغیر علم کے نہیں رہنا چاہیے، معاشرے کے کسی لونڈی کو بھی بغیر تعلیم کے نہیں رہنا چاہیے۔ آقاؤں کو شریعت نے فضیلتیں بتائی، آپ نے کہا جو تین لوگ ہیں جو اللہ کے پاس ڈبل اجر و ثواب پائیں گے، دگنا اجر و ثواب پائیں گے، اس میں سے آپ نے کہا ورجل كانت عنده امة يطؤها فعلمها فاحسن تعليمها وادبها فاحسن تاديبها ثم اعتقها فتزوجها فله اجران۔ ایک آقا ہے، اس کی ماتحت لونڈی ہے اس کی اپنی،
وہ اس لونڈی کو علم دیتا ہے تعلیم دیتا ہے اور اچھی طرح تعلیم دیتا ہے ادب سکھاتا ہے اخلاق سکھاتا ہے اور تعلیم دینے کے بعد ادب سکھانے کے بعد اسے آزاد کرتا ہے اور آزاد کر کے اس کو اپنی بیوی بنا لیتا ہے اس سے نکاح کر لیتا ہے ایسا آقا بھی اللہ کے پاس ڈبل اجر و ثواب پائے گا یہ حدیث بتاتی ہے بھائیو اسلام نے کہا معاشرے کے اور سارے لوگ تو چھوڑو معاشرے کی ایک لونڈی کو بھی بغیر علم کے نہیں رہنا چاہیے تعلیم اس کا حق ہے علم اس کا حق ہے جہاں مہر دینا ہو مہر دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے تمہارے پاس شریعت کہتی ہے اگر مہر دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے تمہارے پاس تمہارا مہر علم ہے علم کے ذریعے مہر دو کہا کیسے جب ایک صحابی کی شادی کی بات آئی اور مہر میں دینے کے لیے کچھ نہ تھا لوہے کی انگوٹھی بھی نہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کرو قرآن یاد ہے نا قرآن یاد ہے نا کہا کہ ہاں فلاں فلاں سورت یاد ہیں تمہارا مہر یہی ہے کہ تم اپنی زوجہ کو اپنی بیوی کو یہ سورتیں سکھا دو علم مہر بنتا ہے اسلام کے نزدیک علم فدیہ بنتا ہے جہاں فدیہ دینا ہو اور وہاں اگر فدیہ دینے کے لیے تمہارے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہے تمہارا فدیہ علم ہے تمہارے پاس جو صلاحیت ہے اس صلاحیت کو دوسروں تک منتقل کرو یہ تمہارا فدیہ ہے بدر کے قیدی جن کے پاس مال نہ تھا فدیہ میں دینے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے فدیہ کی راہ یہ متعین فرمائی تمہارا فدیہ یہ ہے تمہارا فدیہ یہ ہے کہ مدینے کے چھوٹے معصوم بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دو تعلیم کے سلسلے میں علم کے سلسلے میں اسلام دیکھو عصبیت سے کتنا دور ہے بدر کے قیدی کون ہے غیر مسلم ہے یہ مشرک ہے یہ کافر ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسلم بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھانے کے لیے استاد بنا کے بٹھا دیا تو علم فدیہ بنتا ہے اگر فدیہ دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے تو تمہارا فدیہ علم ہے مہر دینے کے لیے پیسہ نہیں تو تمہارا مہر علم ہے ان سب تعلیمات کے نتیجے میں معاشرے میں جو تعلیمی بیداری آئی معاشرے کے ایک ایک فرد کے اندر جو گہرا علم آیا کتنا علم آیا اس کا اندازہ آپ اس واقعے سے لگائیے جو مشہور واقعہ ہے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ عبداللہ بن مسعود بہت علم والے صحابی ہیں ایک مرتبہ وہ تقریر کر رہے تھے گفتگو کر رہے تھے اور سامعین میں مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی تھیں خواتین بھی تھیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اپنی گفتگو میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے گودوانے والی اور گودنے والی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے واشمات مستوشمات کیا چیز ہے یہ جسے آپ انگریزی زبان میں ٹیٹوس بنانا کہتے ہیں یہاں ہاں کلائی پہ بنا لیتے ہیں بدن پہ بنا لیتے ہیں لکھوا لیتے ہیں اے جو گودنے کا عمل ہے گودوانے کا عمل ہے یہ عام طور پہ عورتیں کیا کرتی تھیں اس زمانے میں اور اسلامی تعلیمات کی روح سے وہ حرام ہے ناجائز ہے ٹیٹوس بنانا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ایک مجلس میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے لعنت بھیجی ہے ان عورتوں پر جو گودنے والی ہیں اور گودوانے والی ہیں یہ عمل کرنے والی عورت پہ بھی لعنت ہے جس عورت کے ساتھ یہ عمل ہوتا ہے اس پہ بھی لعنت ہے اللہ کی لعنت ہے اللہ نے لعنت بھیجی یہ کہنے کی دیر تھی مجمع میں بیٹھی ہوئی ایک عورت اٹھ کھڑی ہوئی مجمع میں بیٹھی بھی ایک عورت اٹھ کھڑی ہوئی اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے یہ کہتی بھی مخاطب ہوئی اے عبداللہ بن مسعود آپ کہہ رہے ہو کہ اللہ نے لعنت بھیجی ہے واشمات مستوشمات پر اللہ نے لعنت بھیجی ہے ٹیٹوس بنانے والی عورتوں پر اللہ نے لعنت بھیجی ہے گودنے والی گودوانے والی عورتوں پر میں نے پورا قرآن پڑھ لیا ہے پورے قرآن میں کہیں ایسی آیت نہیں ہے پورے قرآن میں ایسی کوئی آیت نہیں ہے عبداللہ بن مسعود نے کہا ہے قرآن میں ہے قرآن میں ہے اس عورت نے کہا کہ بالکل نہیں ہے میں نے فاتحہ سے ناز تک پورا قرآن پڑھ رکھا ہے آپ دیکھیے ایک عورت اللہ اکبر کتنا گہرا علم ہے عبداللہ بن مسعود جیسے ایک ذی علم صحابی پر پوری مجلس میں کھڑے ہو کے یعنی گرفت کرتی ہے جو سوال
اعتراض کرتی ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں میرے نقطہ نظر سے غلط ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے لعنت بھیجی. اگر اللہ نے لعنت بھیجی ہے تو قرآن میں ہونا چاہیے, اور قرآن میں تو اسی کوئی آیت نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ ہے. وہ عورت کہہ رہی کہ نہیں ہے. اور سچ مچ آپ پڑھیے پورا قرآن, کہیں نہیں قرآن میں. کتنا اس عورت کا استحضار, اپنے علم پر کتنا یقین, قرآن مجید کی تعلیمات کتنا ازبر تھی اس عورت کو, سمجھ رہے ہیں آپ کتنا علم آیا معاشرے کی ایک ایک عورت میں. ایک علم والے صحابی کے سامنے ایک عورت چیلنج بن کے کھڑ رہی ہے, نہیں ہے قرآن میں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے لعنت بھیجی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا, دونوں کی بات صحیح ہے, یہاں وہ عورت کی بات بھی صحیح ہے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بات بھی صحیح ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا, بتاؤ اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا ہاں اللہ کے نبی نے تو لعنت بھیجی ہے, حدیثوں میں ہے کہ اللہ کے نبی نے گودنے والی عورت, گودوانے والی عورت پہ لعنت بھیجی ہے, اللہ کے نبی نے تو بھیجی ہے. اور تم قرآن میں یہ آیت پڑھتی ہو نا, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا, کہ اللہ کے رسول جو بھی دے دیں اس کو لے لو اور جس چیز سے منع کر دیں اس سے رک جاؤ. کہا کہ ہاں یہ آیت تو میں پڑھتی ہوں. کہا جب اللہ کے رسول نے حدیثوں میں لعنت بھیجی ہے اور قرآن کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا, تو اس طرح پیارے نبی کی لعنت گویا اللہ کی لعنت کے برابر ہوئی. پیارے نبی کی لعنت اللہ کی لعنت کے برابر ہوئی. ہاں تب اس عورت نے تسلیم کیا. یہ واقعہ دیکھو, یہ بہت بڑا سبق. ایک عورت کے پاس شریعت کا اتنا گہرا علم کہ وہ ایک علم والے صحابی کے سامنے چیلنج بن کے کھڑتی ہے. یہ اسلام کا فیض تھا, یہ اسلام کا کرم تھا, یہ اسلام کا احسان تھا, یہ اسلام کا انعام تھا انسانیت پر کہ تعلیم کی ایسی بیداری پورے معاشرے میں آئی اور معاشرے کے ہر طبقے میں آئی. اور علم سے, علم سے لگاؤ کیسا, علم سے پیار کیسا, علم کے سلسلے میں معاشرے کے جذبات کیسے. وفات نبوی کے بعد حضرت ابوبکر, حضرت عمر رضی اللہ عنہما, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے. ابوبکر اور عمر رضی اللہ عنہما دونوں نے آپس میں گفتگو کی, کہا چلو ذرا ام ایمن سے ملاقات کر کے آتے ہیں. ام ایمن ایک جلیل القدر صحابیہ ہیں, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جیتے جی زندگی میں ان صحابیہ کے پاس جایا کرتے تھے آپ ملنے کے لیے, ملاقات کے لیے. ابو بکر عمر نے کہا جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام ایمن کے پاس جایا کرتے تھے, چلو ہم بھی اس فضل و کرم والی صحابیہ, علم والی صاحب اس کے پاس چلتے ہیں. گئے حضرت ابو بکر عمر, حضرت ام ایمن کو دیکھا رو رہی ہے, رو رہی ہے, رو رہی ہے. حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما نے دلاسا دلایا, تسلی کی کلمات کہے, آ کہ ام ایمن کیوں رو رہی ہو؟ وہ سمجھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے صدمے سے رو رہی ہیں, آپ کی جدائی کے صدمے سے رو رہی ہیں. تو تسلی دی کہ ام ایمن رونا مت, اللہ کے نبی تو اللہ ہی کے پاس گئے ہیں اور اللہ کے پاس آپ کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ یقیناً دنیا میں آپ کے وجود سے بہت بہتر ہے, کیوں رو رہی ہو, رونا مت. ام ایمن نے کہا کہ ابو بکر عمر, میں پیارے نبی کی وفات پہ نہیں رو رہی ہوں, میں تو اس لیے رو رہی ہوں کہ آپ کی وفات سے علم کا وہ سلسلہ رک گیا, علم کا وہ دروازہ بند ہو گیا جو روزانہ وحی کی شکل میں اترا کرتا تھا. یہ جو علم کی برکتیں ختم ہوئیں, یہ جو علم کا سلسلہ رکا, یہ جو وحی کا سلسلہ رکا, ہم کچھ پوچھتے تھے آسمان سے وحی آتی تھی, ہم کوئی سوال کرتے تھے آسمان سے جواب آتا تھا, ہر دن کچھ سیکھنے کے لیے ملتا, کچھ نیا جاننے کے لیے ملتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے علم کا یہ دروازہ بند ہو گیا, وحی کا یہ سلسلہ رک گیا, یہ سوچ سوچ کے میں رو رہی ہوں. اور یہ بات ایسی تھی, یہ جواب سن کر حضرت ابو بکر کو بھی رونا آ گیا, حضرت عمر کو بھی رونا آ گیا. ام ایمن رضی اللہ عنہا کے ساتھ یہ دونوں جلیل القدر صحابہ بھی بیٹھ کے آنسو بہانے لگے, رونے لگے. علم بہت بڑی چیز ہے, علم بہت بڑی چیز ہے, علم بہت بڑی دولت ہے, علم بہت بڑا سرمایہ ہے, علم بہت بڑا کرم ہے اللہ کا, علم بہت بڑا فضل ہے اللہ کا. اللہ نے کہا نبی سے مخاطب ہو کر,
وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعلمك ما لم تكن تعلم، اے پیغمبر اللہ نے آپ کو وہ علم دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، وہ ساری باتیں سکھائیں جو پہلے نہیں جانتے تھے. اور وكان فضل الله عليك عظيما، اور اللہ نے آپ کو علم سے نواز کر آپ پر بڑا فضل و کرم کیا ہے. علم بہت بڑا فضل ہے اللہ تبارک و تعالی. اس لیے بھائیو، جسے علم کی دولت نصیب ہو گئی، جسے علم کی دولت نصیب ہو گئی، اس کا درجہ بہت بلند ہو گیا، اس کا مقام بہت بلند ہو گیا، اس کی حیثیت ہی معاشرے میں کچھ الگ ہو گئی. قرآن نے کہا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، کہ اللہ تم میں سے جو لوگ ایمان لانے کے بعد علم حاصل کرتے ہیں اللہ ان کے درجات کو بہت بلند کرتا ہے، بہت بلند کرتا ہے. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، قرآن کے سلسلے میں اللہ نے کہا اللہ اس کتاب کے ذریعے سے کتنوں کو سر بلندی عطا کرتا ہے، کتنوں کو سرخ روئی عطا کرتا ہے، کتنوں کو سر بلند کرتا ہے. یہ سرخ روئی دنیا میں بھی، برزخ میں بھی، آخرت میں بھی. جس کے پاس شریعت کا علم آ گیا وہ دنیا میں بھی سر بلند، قبر میں بھی سر بلند، آخرت میں بھی سر بلند. دنیا میں کیسے سر بلند ہوتا ہے؟ ارے ایک معصوم سا بچہ 8-10 سال کی عمر کا جب وہ قرآن حفظ کر لیتا ہے، جب وہ قرآن حفظ کر لیتا ہے، تجوید سے اور پیاری اچھی آواز میں پڑھنے لگتا ہے، تو پورا شہر مل کے اسے مسجد کا امام بناتا ہے. اور اس کے پیچھے نماز پڑھنے والے کون؟ شہر کے بڑے بڑے ڈاکٹرز اس کے پیچھے نماز پڑھنے والے، شہر کے بڑے بڑے تعلیم یافتہ اس کے پیچھے نماز پڑھنے والے، شہر کے بڑے بڑے اصحاب اثر و رسوخ اس کے پیچھے نماز پڑھنے والے. واللہ اکبر کہیں تو جھکیں، واللہ اکبر کہیں تو اٹھیں. علم نے، قرآن نے اس کو قوم کا امام بنا دیا. اور جب قبر کی بات آتی ہے، آپ جانتے ہیں احد کے موقع پہ ایک ایک قبر میں دو دو تین تین صحابہ کو دفن کیا جا رہا تھا. پیارے نبی سے پوچھا گیا پہلے کس کو رکھیں، پہلے کس کو رکھیں اس قبر میں؟ آپ نے کہا قدموا اکثرهم اخذا للقرآن، کہا کہ پہلے دیکھو کہ ان تینوں میں قرآن کا علم سب سے زیادہ کس کو تھا. جس کو قرآن کا علم سب سے زیادہ تھا پہلے قبر میں اسے رکھو. اس لیے کہ قبر میں رکھنے کا مطلب یہ ہے، ہم دیکھنے والوں کے لیے تو وہ مٹی کا گھر ہے، لیکن اس وفات شدہ مومن کے لیے وہ جنت کا محل ہے. وہاں نعمتیں اس کی منتظر ہیں، وہاں آرام اور راحت اس کا منتظر ہے. آپ نے کہا قدموا اکثرهم للقرآن، جس کے پاس قرآن کا علم زیادہ ہے اس کو پہلے قبر میں رکھو. یہ برزخ کی سربلندیاں اور آخرت کی سربلندیاں تو ہیں ہی. یقال لقارئ القرآن اقرأ وارتقی ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، قرآن کا علم جس کے سینے میں ہو، قرآن جس کے سینے میں محفوظ ہو، کل اس سے کہا جائے گا پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ، پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ جنت کی سیڑھیاں. فَإِنَّ مَنْزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آیَةٍ تَقْرَؤُهَا، تمہارا رتبہ کہاں ہے؟ جہاں تمہاری تلاوت ختم ہوئی وہ تمہارا رتبہ ہے، جہاں تمہاری قرآت ختم ہوئی وہ تمہارا مقام ہے. سربلندیاں ہیں، رفتیں ہیں اس علم کے ساتھ ساتھ. آپ دیکھیے اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد فرشتوں کے ذریعے سے سجدہ کروایا، نورانی مخلوق فرشتے اور آدم کے لیے سجدہ کرتی ہے. یہ سجدہ کس بنا؟ اس لیے کہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو ایک ایسی دولت سے نوازا تھا جو دولت فرشتوں کے پاس نہ تھی، اور جس دولت کے سبب فرشتے آدم کی برتری کو تسلیم کرنے پہ مجبور ہوئے. اور یہ دولت کون سی دولت تھی؟ قرآن کہتا یہ دولت علم تھی. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثم عرضهم على الملائکہ، آدم کی تخلیق کے بعد اللہ نے آدم کو علم عطا کیا. یہ کون سا علم ہے؟ قرآن نے کہا علم اسماء، اور علم اسماء کی تفسیر مفسرین نے کی، یعنی آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی ہر شے کا نام بتایا. دیکھو یہ پانی ہے، یہ درخت ہے، یہ پتا ہے، یہ کنکر ہے، یہ فلا ہے، ہر چیز کا نام. اور نام کے ساتھ ساتھ ہر چیز کی خصوصیت بتائی گئی آدم علیہ السلام کو. یہ آگ ہے جس کی خصوصیت جلانا ہے، یہ پانی ہے جس کو پیاس بجھاتا ہے،
ہر چیز کی کا نام اور ہر چیز کی خصوصیت آدم علیہ السلام کو اللہ نے بتائی اور یہ وہ علم تھا جو فرشتوں کو نہیں دیا گیا تھا اور نتیجے میں فرشتوں کو آدم کی برتری کو تسلیم کرتے ہوئے بإذن الہی آدم کے لیے سجدہ کرنا پڑا علم کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو سربلندی عطا کی اس لیے دنیا میں بھی پیارے نبی نے کہا اللہ جس بندے کے ساتھ خیر چاہتا ہے جس بندے کے ساتھ اللہ بھلائی چاہتا ہے اس بندے کو دولت علم سے آراستہ کر دیتا ہے شریعت کا علم دے دیتا ہے چنانچہ آپ نے مشہور حدیث میں فرمایا من یرد اللہ به خیرا یفقہ فی الدین من یرد اللہ به خیرا یفقہ فی الدین اللہ جس بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے جس بندے کے ساتھ اللہ کا ارادہ خیر کا ہو اللہ اسے دولت علم سے آراستہ کر دیتا ہے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے دین کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کر دیتا ہے حضرات علم وہ ایک دریا ہے علم وہ ایک سمندر ہے اس دریا میں جو جتنا غوطہ لگائے گا اتنی ہی قیمتی ہیرے جواہرات اور موتیاں لے کے لوٹے گا اور جب یہ دریا ہے یہ سمندر ہے تو جتنا بھی پالو جتنا بھی پالو جتنا بھی پالو وہ کم ہے اور بہت کم ہے چونکہ وہ دریا ہے کتنا آئے گا کتنا سمائے گا حدیثوں میں کہا گیا کہ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک جو آنے والے انسان ہیں نا آدم سے قیامت کی صبح تک آنے والے انسان ان سب کے پاس جو علم ہے وہ اللہ کے علم کے مقابلے میں اس کی حیثیت کیسی ہے موسیٰ و خضر علیہ السلام کے واقعے میں ہے نا ہاں موسیٰ و خضر علیہ السلام سمندری سفر کر رہے تھے سمندر سے گزر رہے تھے ایک چڑیا آئی چڑیا نے سمندر میں چونچ مارا خضر علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو اس چڑیا نے ابھی جو سمندر میں چونچ مارا ہے اس کی چونچ میں جتنا پانی آیا ہے نا یہ آدم سے قیامت کی صبح تک آنے والے انسانوں کا علم ہے یہ اور یہ جو دریا ہے جو سمندر ہے یہ اللہ کا علم ہے یہ اس لیے قرآن کہتا ہے وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا اے انسانوں کتنا بھی پڑھ لو کتنا بھی لکھ لو کتنے بھی لائق بن جاؤ قابل بن جاؤ علم وہ دریا ہے علم وہ سمندر ہے کہ تمہیں یہ ماننا پڑے گا کہ بہت تھوڑا ملا ہے بہت تھوڑا ملا ہے بہت تھوڑا ملا ہے جب بہت تھوڑا ملا ہے تو غرور کیوں اس تھوڑے سے علم پہ غرور کیوں اس تھوڑے سے علم پہ تکبر کیوں اس تھوڑے سے علم پہ انانیت کیوں علم کا غرور بہت خطرناک علم کا نشہ بہت خطرناک علم کی بنیاد پہ ہونے والا تکبر بہت خطرناک جس نے ابلیس کو ابلیس بنایا اور ہمیشہ کے لیے رحمت الہی سے اس کو دھتکار دیا تھا اسے اپنے علم پہ ناز تھا اسے اپنے علم پہ ناز تھا اللہ علم والوں سے کہتا ہے کہ بہت بڑا فضل تمہیں ملا ہے بہت بڑا انعام ملا ہے مگر مقدار کے اعتبار سے دیکھو بہت تھوڑا ملا ہے اور اسی لیے کہا وفوق كل ذي علم عليم وفوق كل ذي علم عليم اس دنیا میں کوئی نہیں جو یہ کہے میں ہی میرے سے بڑا کوئی نہیں علم کوئی نہیں کہہ سکتا علم وہ چیز ہے علم وہ چیز ہے اللہ نے کہا ہر جاننے والے سے بڑا جاننے والا اس دنیا میں موجود ہے لہذا کوئی یہ نہ کہے کہ میں یہ کوئی نہ کہے کسی کو یہ میں کہنے کا کوئی حق نہیں اختیار نہیں علم وہ شے ہے جہاں استاد کو بسا اوقات اپنے شاگردوں سے سیکھنا پڑتا ہے شاگرد بسا اوقات وہ باتیں جانتا ہے جو استاد کو نہیں معلوم اور کبھی کبھار اس عالم اور خطیب کو کوئی مسئلہ نہیں معلوم رہتا جو ایک عام مصلی کو معلوم یہ علم کی شان ہے اسی لیے علم والوں کی پہچان یہ بتائی جاتی ہے علم اسے کہتے ہیں علم والا وہ صرف اپنے بڑوں سے نہیں سیکھتا ہے اپنے سے چھوٹوں سے بھی سیکھنا چاہیے موسیٰ علیہ السلام جاتے ہیں کس کے پاس خضر علیہ السلام کے پاس کس لیے جاتے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے کس کا رتبہ بڑا ہے باتفاق اہل علم موسیٰ علیہ السلام کا رتبہ خضر علیہ السلام سے بہت اونچا ہے وہ تو اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں مگر اس کے باوجود افضل پیغمبر رہتے ہوئے
چونکہ خضر علیہ السلام کو ایک علم کی ایسی قسم دی گئی تھی جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہ تھی، تو موسیٰ علیہ السلام کو فضیلت کے اعتبار سے اپنے سے کم تر درجہ رکھنے والی شخصیت حضرت خضر کے پاس ایک شاگرد کی حیثیت سے جانا پڑا. جب انبیاء اور رسول اپنے سے چھوٹوں سے سیکھنے کا حوصلہ رکھتے ہیں تو میری اور آپ کی کیا حیثیت؟ علم ہر ایک سے اپنے سے بڑوں سے، اپنے سے چھوٹوں سے بھی. اور حضرات جب ہم علم کی بات کر رہے ہیں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہاں اس سے مراد، اس فضیلتوں سے مراد، ان درجات سے اصل مراد یہ علم شریعت ہے، علم کتاب و سنت ہے، جو کہ حقیقت میں انبیاء و رسول کی میراث ہے. اور اس دنیا میں علم شریعت سے افضل کوئی علم نہیں جو ہمیں اپنے رب سے جوڑتا ہے، رب کے حقوق سے واقف کراتا. ہاں وہی شریعت ان علوم کی اہمیت کو بھی تسلیم کرتی ہے جسے آج آپ دنیاوی علم کہتے ہیں، عصری علوم کہتے ہیں. شریعت کے نزدیک ان علوم کی اہمیت بھی مسلم ہے. میڈیکل سائنس ہے، بہت اہم علم ہے، انسانی صحت کی حفاظت کرنے والا علم. فل علم زراعت ہے، انسانوں کے لیے جو روزی اللہ دیتا ہے زمین سے، علم زراعت کے اصول اس میں بتائے جاتے ہیں. علم فلکیات ہے، جن کو آپ عصری علوم کہتے ہیں. اسلام ہر نفع بخش علم کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. انسانوں کو فائدہ پہنچانے والا ہر علم، انسانوں کو فائدہ پہنچانے والا ہر فن، اور انسانوں کو فائدہ پہنچانے والا ہر ہنر، اس کی حوصلہ افزائی اسلام کرتا ہے. ہاں کچھ ناجائز علوم ہیں، کالے پیلے علوم ہیں، علم سحر ہے، جادو کا علم ہے، علم نجوم ہے، علم رمل ہے، یہ سب ناجائز علوم ہے، حرام ہے جن کا سیکھنا سکھانا. ایسے علوم کے استثناء کے ساتھ علم شریعت کے بعد دنیا کا ہر علم اور ہر فن، ہر سبجیکٹ جو انسانیت کے حق میں نفع بخش ہے، جو ہمیں قابل بناتا ہے، ہمیں صلاحیت مند بناتا ہے، اسلام نے ایسے تمام علوم کی حوصلہ افزائی کی ہے. ضرورت ہے اس بات کی، علم کی اہمیت کو سمجھ کر تعلیمی میدان میں خود آگے بڑھنے کی، اپنی نئی نسلوں کو تعلیمی میدان میں آگے بڑھانے کی. یاد رکھو، جب آپ علم حاصل کرو گے، تعلیم حاصل کرو گے اور قابل بنو گے، صلاحیت مند بنو گے، تو پھر معاشرہ آپ کی عزت کرنے پہ مجبور ہے. ہر کوئی علم والے کی عزت ہر کوئی کرتا ہے. جب آپ پڑھ لکھ کر معاشرے کی ضرورت بن جائیں گے، پڑھ لکھ کر آپ معاشرے کی ضرورت بن جائیں گے، تو ہر کوئی اپنی ضرورت کی قدر کرتا ہے. تو اس طرح ہر کوئی جہاں آپ جائیں گے آپ کی قدر ہوگی. شرط یہ ہے کہ زیور علم سے آراستہ ہو کر جائیں، زیور تعلیم سے آراستہ ہو کر جائیں. ضرورت ہے معاشرے میں، جو جہالت کا دور دورہ ہے، ہمارے معاشرے میں ڈراپ آؤٹ ہونے والے جو بچوں کا سلسلہ ہے، ان سب پہ روک لگانے کی ضرورت ہے. جیسے میں اپنے بچوں کو پڑھانے لکھانے کی فکر کرتا ہوں، قوم کے ایک ایک بچے کو پڑھانے لکھانے کی فکر کریں ہم سب. گلیوں میں کھیلتا ہوا کسی کا بچہ ضائع ہو رہا ہے، ارے یہ تو میرا بچہ نہیں نا، میں اچھا مسلمان نہیں، یہ تو میرا بچہ نہیں نا. قوم کے ہر بچے کی فکر کرو، پڑھاؤ، لکھاؤ، سکھاؤ. تعلیم روشن مستقبل کی ضمانت دیتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو علم کے میدان میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے علم کتاب و سنت، علم شریعت، علم توحید، اور پھر جو بھی عصری علوم جنہیں نفع بخش علوم کہا جاتا ہے، اللہ رب العزت ہمیں ان سارے علوم کو حاصل کر کے معاشرے کی ضرورت بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں ہماری اس مرکزی مسجد کا توسیع کا کام جاری ہے. آپ کے تعاون کے سلسلے میں اشد ضرورت ہے. ہم آپ سبھی مرد حضرات سے، ہماری ماؤں بہنوں سے التجا کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ الحمدللہ اب تک آپ لوگوں نے جو تعاون پیش کیا ہے کافی حد تک کام ہو گیا ہے. ابھی جو آدھا مرحلہ باقی ہے اس میں بھی مزید آپ سب کے تعاون کی ضرورت ہے. آج کے خطبے کا چندہ اسی تعمیری کام کے لیے خاص کیا گیا ہے. دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.